بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم وقت کی اہمیت کے بارے میں بات کریں گے وقت ایک انتہائی قیمتی خزانہ ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر زمانے کی قسم اٹھائی ارشاد فرمایا والعصر قسم ہے زمانے کی تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وقت ایک قیمتی خزانہ ہے گزرا ہوا وقت کسی بھی صورت واپس حاصل نہیں ہو سکتا جن لوگوں نے وقت کی قدر کی تو دنیا نے دیکھا انہوں نے بہت ساری ترقیاں حاصل کی تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے وقت کو ایسے کاموں میں مصروف رکھنا چاہیے جس سے ہم اللہ اور اللہ کے رسول کو خوش کر سکیں ان کاموں سے بچنا چاہیے جن سے اللہ اور اللہ کے رسول ناراض ہوتے ہیں آج کل ہمارا وقت فضول کاموں کے اندر لگا رہتا ہے ہمارا وقت اچھے کاموں کے اندر صرف نہیں ہوتا تو ہمیں اپنی فکر کرنی چاہیے کہ ہمارا وقت ضائع نہ ہو جو آدمی وقت کی قدر کرے گا اور اپنے اعمال کو درست کرے گا تو اللہ رب العزت کی خوشنودی اسے حاصل ہوگی ایک دفعہ خلیفہ ہارون الرشید کے زمانہ کے اندر ایک آدمی نے خلیفہ ہارون الرشید سے کہا کہ بادشاہ سلامت میں ایک کرتب جانتا ہوں آپ مجھے اجازت دیجئے میں کرتب آپ کو دکھاتا ہوں اس آدمی نے زمین کے اندر ایک سوئی کو نصب کیا پھر فاصلے میں کھڑے ہو کر اس زمین پر نصب سوئی کے سوراخ میں سے چھوٹی سوئیوں کو گزارا خلیفہ ہارون الرشید نے اپنے درباریوں سے کہا کہ اس کو 10 دینار انعام دیا جائے اور 10 جوتے اس کو مارے جائیں تو حاضرین مجلس میں سے کسی نے پوچھا کہ اے حاکم وقت یہ کیا بات ہے کہ اس کو جوتی بھی ماری جائے اور اس کو انعام بھی دیا جائے تو خلیفہ ہارون الرشید نے کہا کہ اس نے اپنا وقت فضول کام کے اندر کتنا ضائع کیا اگر یہ اسی وقت کو دین کے سیکھنے کے اندر صرف کرتا تو اس کا فائدہ اس کو زیادہ تھا آج کل ہمارے اعمال بالکل دین والے نہیں تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے وقت کو قیمتی بنا سکیں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے وقت کی قدر کرنے کی توفیق دے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین